آج بالکل دیکھیں عدت نکاح تھی اس میں جو سزا کے خلاف اپیل تھی اس پر آج سماعت تھی اور آج سماعت صدر کی جانب سے جو دلائل تھے سزا موتی کے حد تک وہ دیے گئے ہیں اور کاؤنٹر پہ جو وکیل خابر مانیکا کے وکیل تھے زائد آصف ان کی جانب سے جو دلائل دیے گئے مختلف عدالتی فیصلوں کا بھی حوالہ دیے گئے جو عدالت تھی انہوں نے بھی مختلف سوالات جو ہیں وہ دونوں وکلا سے کیے تاہم اب سزا کے خلاف جو عمر کی اپیلیں ہیں سزا کے خلاف جو سزا سے موتی کی درخواست ہے اس پر جو ہے وہ فیصلہ محفوظ کر دیا گیا ہے جبکہ جو مرکزی اپیلیں ہیں ان پر سماعت 2 جولائی تک ملتوی کی گئی ہے جو سزا موتی کی حد تک کا ہے اس پر عدالت نے آج فیصلہ وکلا کے دلائل مکمل ہونے پر محفوظ کیا ہے جو پرسوں دن 3 بجے جو ہے وہ فیصلہ سنایا جائے گا ہمارے ساتھ بشر کے وکیل عثمان ریاض گل صاحب موجود ہیں ان سے بات کرتے ہیں سر بہت شکریہ کیس بڑا لمبا چلتا آ رہا ہے پہلے دائر کرتا ہے پھر اس کے بعد پاور مانکا صاحب چکے سے واپس آ کے دائر کرتے ہیں تو کوئی فیصلہ ہوتا ہے اس دن یہ ٹیم ٹرانسفر ہو جاتا رہے گا اس کے بعد پھر ہائی کورٹ سے جو آپ لوگوں نے ریلیز کیا 10 دن کے اندر فیصلہ جو ہے ہم نے خود سامنے کیا تو آج جو فیصلہ محفوظ ہوا ہے صرف سزا کی موت کی حد تک کیا آپ اس کے اوپر کہیں گے کیا آپ نے بطور لا بیچ سے کیا آپ کی اپنی آبزرویشن سے کیا فیصلہ آنا چاہیے فیصلہ تو چونکہ عدالت نے دینا ہے عدالت کیا فیصلہ دیتی ہے یہ تو عدالت کا اختیار ہے لیکن جب آرگیومنٹ سٹارٹ ہوئے تو کورٹ نے ہمیں 3 کوئریز پٹ کی کہ ان 3 کوئریز کو ہمیں رسپونڈ کرنا ہے کورٹ کو سیٹسفائی کرنے کے لیے کہ جب مین اپیل فکس ہو تو کیا اس وقت ضمانت دائر کی جا سکتی ہے اور اگر کی جا سکتی ہے تو کیا ضمانت کی درخواست پر فیصلہ کیا جا سکتا ہے جس پہ ہم نے کورٹ کو اسسٹ کیا وتھ دی ہیلپ آف کیس لاز اور اس پہ کورٹ کو کنوینس کیا ہم نے کہ وہ دی جا سکتی ہے سیکنڈلی یہاں پہ چونکہ اسپیسیفکلی اسلام آباد ہائی کورٹ کی ڈائریکشن موجود ہے کہ درخواست ضمانت کا فیصلہ 10 دن کے اندر کیا جائے تو ان کمپلائنس آف دیٹ آرڈر کورٹ از باؤنڈ ٹو ڈیسائڈ دیٹ اپیل سیکنڈلی ان کی یہ چیز کہ میجر پورشن سرو نہیں کیا گیا اور جتنا بھی کیس لاء موجود ہے یا پریسیڈنٹس موجود ہیں اس کے مطابق جب تک میجر پورشن سرو آؤٹ نہ کیا گیا ہو تو سینٹنس سسپینڈ نہیں ہو سکتی یہ ایک لیگل کوئری تھی کورٹ کی جس کو ہم نے رسپونڈ کیا کہ ایسی کوئی بار قانون میں موجود نہیں ہے سسپینشن آف سینٹنس ایون کین بی فائلڈ ایٹ اینی اسٹیج اور اس طرح ہم نے آپ نے دیکھا کہ مختلف عدالتی حوالہ جات جو ہے وہ عدالت کو دیے اور میرا خیال ہے ذاتی طور پہ مجھے تو عدالت آج کنونس نظر آئی ہمارے دلائل سے اور ہماری درخواست ضمانت جو ہے نا وہ انشاءاللہ اس کا کوئی فروٹ فل رزلٹ ہے اچھا دوران سماعت ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جہاں پر جب زائد آصف صاحب نے اپنے دلائل شروع میں تو پہلے انہوں نے گانا بھی گنگنایا پھر اس کے بعد کچھ اشعار بھی وہ سناتے رہے تو یہ گانا گنگنانا اور اشعار سنانے کا کیا مقصد تھا جب مین مدعا ہے کہ آپ سزا موتی کے حد تک نہیں آپ اس کے اوپر عدالت دیں لیکن وہ اتنی چیزیں گھما بھی رہا کہ اس چیز پر گانے کے اوپر بڑا ایک ریئیکشن بھی ہوا عدالت میں کہتے لگے دیکھیے گزارش یہ ہے کہ زائد آصف صاحب بڑے کمپیٹنٹ وکیل ہیں اسلام آباد کے لیکن چونکہ آج ہمارے دلائل مکمل ہونے کے بعد ان کے پاس کوئی ریلیونٹ جو ہے نا ریبٹل کے لیے چیز نہیں تھی اس وجہ سے آپ نے دیکھا کہ وہ لیفٹ رائٹ سے جو ہے نا وہ چیزیں آرگیو کر رہے تھے جو کہ کیس سے متعلق بالکل ساری ایریلیونٹ تھی ان کی آرگیو اچھا ایک چیز جو انہوں نے اپنے دلائل میں کہا کہ اس کیس میں نہ صرف تھوڑی سی لیگل آپشن کی خطر 496, 494, 495 کا جن کا انہوں نے ذکر کیا کہ جس کا اطلاق ہوتا ہے تو وہ تھوڑا سا بتا دیں کہ یہ تینوں دفعات ہو گیا جس کا وہ ذکر کرے تھے کہ یہ تینوں اس کیس میں ہو گئی دیکھیں وہ جو 494 اور 495 کی بات کر رہے ہیں وہ بیسکلی ہے کہ اگر کوئی خاتون آلریڈی ایک کسی کے نکاح میں ہو اور نکاح میں رہتے ہوئے دوسری شادی کر یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ چونکہ ابھی اپیل اس عدالت میں زیر سماعت ہے اس پہ فیصلہ نہیں آیا اور میں وہاں یہاں پہ وہ بات نہیں کروں گا جو عدالت میں کرنی چاہیے اس کیس میں بہت سارے قانونی سکم موجود ہیں جو کہ انشاءاللہ نیکسٹ ڈیٹ میں آپ 2 تاریخ کو دیکھیں گے ہم عدالت میں وہ آرگیو کریں گے تو یہ کیس کھڑا نہیں ہو سکتا اچھا گل صاحب آخری ایک سوال ہے کہ فراڈ کا ذکر آتا رہا بہت بار کے ذکر کرتے رہے زائد صاحب کے بانی پی ٹی آئی اور بشر جی کہ انہوں نے فراڈ کیا جس پر عدالت نے بھی سوال کیا کہ آپ یہ چیز کلیئر کر لیں کہ اس کیس میں فراڈ کی آخر کیا تو کیا کس نے وہ چیز ابھی تک کلیئر نہیں ہوئی ہے کہ فراڈ کیا تو کیا کس نے
تو وہ ایک طرح سے ابھی ہم چونکہ خود کورٹ میں موجود تھے اس طرح سے ابھی دیکھو انہوں نے اپنے آرگومنٹس کے لیے ایسی بات کی کہ فراڈ جس کے اوپر عدالت بھی یہ بار بار سوال کرتی ہے. دیکھیے جس جرم میں سزا دی گئی 496 یہ اس کے انگریڈینٹس ہیں کہ کسی کے ساتھ کوئی فراڈولینٹ ایکٹیویٹی ہوئی ہو. اس وجہ سے یہ کورٹ کا کوشچن تھا کہ اس اوفینس کے انگریڈینٹس پورے کرنے کے لیے واٹ از دی فراڈولینٹ ایکٹ, جس پہ پروسیکیوشن کے پاس کوئی جواب نہیں تھا, نہ ہی کوئی دلیل پیش کر سکی پروسیکیوشن کہ کیا فراڈ ہوا اور کس کے ساتھ ہوا. یہ جب ہم اپنی اپیل مین اپیل آرگیو کریں گے انشاءاللہ 2 تاریخ کو, تو آپ دیکھیں گے کہ یہی وجہ ہے کہ عدت کے دوران نکاح کوئی جرم نہیں بنتا, اور جو جس جرم میں سزا دی گئی ایون اس کے ایمبٹ میں بھی نہیں آتا. فار دی سیک آف آرگیومنٹس, اگر عدت کے دوران کسی کا نکاح ہو بھی تو وہ تعزیرات پاکستان کا کوئی جرم نہیں. اچھا ایک چیز, چونکہ عدالتی فیصلے ہم یہاں پہ بھی دیکھا آپ لوگ دیکھتے ہیں پرانی سپیریئر کورٹس کے عدالت بطور فیصلے کے کیس سے ریلیونٹ کے طور پہ آپ عدالتی فیصلہ حوالہ دیکھتے ہیں, یہ کیس آرڈرز موجود ہیں پرانے جو ایک سزا ہوگی وہ ایک بطور آرڈر کسی اور میٹر میں, کسی پرائیویٹ میٹر میں ایسا فیصلہ ایسا حوالہ استعمال ہو سکتا ہے. لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے فیصلے آنے والے وقت میں کتنے جو ہے وہ جوڈیشری کے لیے یا آنے والے اس طرح کا کوئی میٹر, کوئی عدت کا جو پراپر شریک کوئی میٹر ہے اس میں اگر کہیں استعمال ہوتا ہے تو کتنا نقصان دہ ہے یا فائدہ مند ہے, کیا اس سے آپ اگر یہ حوالہ کہیں استعمال ہوتا ہے؟ تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ یو ول اوپن اے فلڈ گیٹ, آپ سوسائٹی کا فیبرک سارا ڈسکس کر دیں گے اس طرح کے کیسز انٹرٹین کر کے, کیونکہ اس میں کوئی بھی جو ڈائیورس دے گا یا عورت کھلا لے گی کل کو وہ اسی طرح کا کوئی جو ہے نا بنا کے کیس آپ تنگ کریں گے لوگوں کو, تو یہ فلڈ گیٹ کھول دیں گے آپ. بہت شکریہ عثمان جی صاحب ہمارے موجود تھے, انہوں نے کہا کہ ہمیں امید ہے کہ اس سزا موتی کی حد تک جو پرسو فیصلہ آئے گا اس میں سزا معطل ہوگی, بلکہ جو دیگر جو باقی اس کیونکہ اس کیس میں بہت سارے قانونی سکم ہیں جس کے حوالے سے ہم جو آگے اپیل ہے 2 جولائی سے آن ورڈ شروع ہوگا پراپر اپیلوں پر کیس, ہم اس میں جو ہے وہ اپنے پورا کیس جو ہے وہ لڑیں گے اور اس کو ختم کروانے کی کوشش کریں گے. ہاں جی بالکل, دیکھیں عدت نکاح کیس میں جو سزا کے خلاف اپیلیں تھی اس پر آج سماعت تھی, اور آج کی سماعت صدر کی جانب سے جو دلائل تھے سزا موتی کے حد تک وہ دیے گئے ہیں, اور کاؤنٹر پہ جو وکیل خابر مانیکا کے وکیل تھے زائد آصف ان کی جانب سے بھی دلائل دیے گئے, مختلف عدالتی فیصلوں کا بھی حوالہ دیے گئے, جو عدالت تھی انہوں نے بھی مختلف سوالات جو ہیں وہ دونوں وکلاء سے کیے. تاہم اب سزا کے خلاف جو عمر کی اپیلیں ہیں, سزا کے خلاف جو سزا سے موتی کی درخواست ہے اس پر جو ہے وہ فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے, جبکہ جو مرکزی اپیلیں ہیں ان پر سماعت 2 جولائی تک ملتوی کی گئی ہے. جو سزا موتی کی حد تک کا ہے اس پر عدالت نے آج فیصلہ وکلاء کے دلائل مکمل ہونے پر محفوظ کیا ہے, جو پرسوں دن 3 بجے جو ہے وہ فیصلہ سنایا جائے گا. ہمارے ساتھ بشر کے وکیل عثمان ریاض گل صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. بہت شکریہ, بڑا لمبا چلتا آ رہا ہے, پہلے دائر کرتا ہے پھر اس کے بعد پارلر مانیکا صاحب چکے سے واپس آ کے دائر کرتے ہیں, تو ایسا ہوتا ہے اس طرح یہ چیز ٹرانسفر ہو جاتا ہے. اس کے بعد پھر ہائی کورٹ سے جو آپ لوگوں نے ریلیز کیا 10 دن کے اندر فیصلہ جو ہے وہ سامنے کیا, تو آج جو فیصلہ محفوظ ہوا ہے صرف سزا کی موت کی حد تک, کیا آپ اس کے اوپر کہیں گے, کیا آپ بطور نو اپیل کیا آپ کی اپنی آبزرویشن سے کیا فیصلہ آنا چاہیے؟ فیصلہ تو چونکہ عدالت نے دینا ہے, عدالت کیا فیصلہ دیتی ہے یہ تو عدالت کا اختیار ہے, لیکن جب آرگیومنٹ سٹارٹ ہوئے تو کورٹ نے ہمیں 3 کوئریز پٹ کی کہ ان 3 کوئریز کو ہمیں رسپونڈ کرنا ہے کورٹ کو سیٹسفائی کرنے کے لیے, کہ جب مین اپیل فکس ہو تو کیا اس وقت ضمانت دائر کی جا سکتی ہے, اور اگر کی جا سکتی ہے تو کیا ضمانت کی درخواست پر فیصلہ کیا جا سکتا ہے, جس پہ ہم نے کورٹ کو اسسٹ کیا وتھ دی ہیلپ آف کیس لاز, اور اس پہ کورٹ کو کنوینس کیا ہم نے کہ وہ دی جا سکتی ہے. سیکنڈلی یہاں پہ چونکہ اسپیسیفکلی اسلام آباد ہائی کورٹ کی ڈائریکشن موجود ہے کہ درخواست ضمانت کا فیصلہ 10 دن کے اندر کیا جائے.